अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैसल हकीम और मेरे साथ मौजूद हैं जावेद सुमरो। आज के वीलाग में हम थोड़ा रूटीन से हट कर, पॉलिटिकल मामलात से हट कर बात करेंगे और बात करेंगे कौमी इदारों के हवाले से। जो कौमी इदारों को मसाइल दरपेश हैं और बिलखसूस जो मुसाबकी कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिसे हम कंपटिशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कहते हैं, उसका एक डेटा सामने आया है जिसमें ये बताया गया है कि मुख्तलिफ जो कार्टल माफिया है उनके खिलाफ, जो कार्टल्स हैं उनके खिलाफ जो कार्रवाइयाँ की गई सीसीपी की तरफ से, उसमें उनके ऊपर भारी जुर्माने आयद किए गए और वो जुर्माने जो हैं वो मुख्तलिफ नौइयत के हैं। उसमें उनको मुख्तलिफ अदालतों में चैलेंज किया गया और अब तक वो केसेस ज़ेर इल्तवा हैं। और बिलखसूस जो अदाद शुमार सामने आए उनमें ये भी कहा गया है कि इंक्वायरी स्टेज से लेकर डेटा जब उन एसोसिएशन से या इदारों से तलब किया जाता है, फिर उसके बाद जब तहकीकात की जाती हैं, उसके तहकीकात के बाद रिपोर्ट बनती है, रिपोर्ट के बाद जब जुर्माना, हर स्टेप पे अदालतों से जो है उनके वकला, जो कंपनीज के वकला हैं या एसोसिएशंस के वकला हैं, वो हुक्म इम्तनाई ले लेते हैं। और इस वक्त जो बताया गया है कि शुगर इंडस्ट्री जो है उस पर तकरीबन 43 अरब 50 करोड़ रुपए का जुर्माना वाजिबुल अदा है, जो अदालतों ने हुक्म इम्तना जारी किया हुआ है। इसी तरह टेलीकॉम सेक्टर पे कोई 11.5 अरब रुपए का है। फर्टिलाइजर सेक्टर पे 8 अरब 70 करोड़ रुपए का है। सीमेंट सेक्टर, उस पर 6 अरब 40 करोड़ रुपए का जुर्माना है जो अभी जेर इल्तवा है केसेस। और इसी तरह होम अप्लायंसेस की जो कंपनीज हैं उन पर 1 अरब 10 करोड़ रुपए का जुर्माना किया गया है, जो अभी जेर इल्तवा है केसेस अदालतों में। और इस हवाले से ये भी है कि ये अदालतों में केसेस सिर्फ 1 साल या 2 साल के नहीं हैं, इनमें कुछ केसेस ऐसे हैं जो 2008 और 2009 से चलते आ रहे हैं और अभी तक चल रहे हैं। और जो हुकाम है उनका ये कहना है कि उन्होंने जब भी अदालतों में इस हवाले से जल्द समाअत की दरख्वास्त दी है तो उन्हें ये कहा गया कि ये कौन सा अवामी मसला है, और एक या दो दफ़ा ऐसा हुआ कि उन पर जुर्माना भी किया गया। इसी हवाले से आज हम बात करेंगे। जावेद सुमरू, बड़ा अहम मसला है। आप देखें तो ये वो इदारे हैं जो आपकी इकॉनमी के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है, अवाम के रिलीफ फराम करने के। ज़ाहिर है जो चीज़ें आप जो चीनी की कीमतें हैं, चीनी का जो कार्टल बनता है, चीनी के जो पैदावार है, उस हवाले से मुख्तलिफ अमूर की जो इंक्वायरीज हुई हैं वो भी सीसीपी की आपके सामने है। इस तरह जब जुर्माने किए जाते हैं और उन पर हुक्म इम्तना ले लिया जाता है तो एक लंबे अरसे तक वो केस चलता है। मुल्क की मीशत भी मुतासर होती है, आम आदमी भी मुतासर होता है। क्या कहेंगे? देखिए, कंपटीशन कमीशन जो है उसका काम तो ज़ाहिर है इस किस्म की कार्टेलाइजेशन को ख़त्म करना। मार्केट के अंदर सबसे बड़ी बात है कि एक जो प्राइस इंडेक्स है उसको बराबर रखना, मसनूआत की कीमतों को इस तरह उस हद तक रखना जो क़ुव्वत ख़रीद तक हो आम आदमी के लिए। मगर अफ़सोस है यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर चूँकि कवानीन तो है लेकिन कवानीन के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन उस तरह से नहीं होता, तो फिर ज़ाहिर है जितने भी कार्टल आप ये जैसे शुगर इंडस्ट्री का जिक्र किया, होम अप्लायंसेस के कार्टेल का जिक्र किया, बाकियों का आपने किया, और ये आपकी ऑफिशियल फिगर है, ब्रीफिंग हुई है जो है कुछ दोस्तों को, हम जैसे सहाफ़ियों को जो इस चीज़ में बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि यार आखिर किस तरह से, क्योंकि सिर्फ एक क्लास तो पाकिस्तान में नहीं है जो ये चीज़ जिसकी क़ुव्वत ख़रीद अच्छी है। ऐसे लोग भी पाकिस्तान में जो बेचारे दिन में मजदूर है, एक दिहाड़ी लेता है, मजदूरी 1000 रुपया, उसे 1000 रुपये में क्या करेगा? कुकिंग ऑयल जो है इस वक्त पाकिस्तान में फ़ी किलो 500 से 650 रुपये तक है। वो भी वैरायटी है, एक लोअर ग्रेड का है, वो एक अपर ग्रेड का है। इसी तरह आटा आप देखें तो आटे की कीमतें महंगी हैं। और इसके अलावा चावल देखें, जो रूटीन की चीज़ें जो आम बंदा नॉर्मली अगर 2 वक्त खाना खाए तो 1000 रुपया मेरा ख्याल है बहुत कम है। तो इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए एससीसीपी हो गया, आपका सीसीपी हो गया, और दीगर इदारे फिर उन कार्टलाइजेशन के हवाले से बाकायदा तौर पर सबूत हासिल करके, ये मैं आपको बता रहा हूँ बतौर कोर्ट रिपोर्टर हमने चीज़ें देखी हैं, वो अदालतों से रुजू करते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि अदालतों के अंदर उनकी जानिब से दायर किए गए मुकदमात मौजूद हैं और उनके ऊपर वक्तन फ़वक्तन अदालतें स्टे देती हैं। अब स्टे होता क्यों है? मेरा मौक़िफ़ है, ये ज़ाती कोई दोस्त हो सकता है उससे कोई डिसएग्री करे, लेकिन मेरी ऑब्ज़र्वेशन उसमें यह है कि इन इदारों में के पास भी जो वकील हैं, मेरी नज़र में जो वकील हैं जिन्होंने आर्ग्यू करना होता है अदालत के सामने जाके, वो उस तरह से आर्ग्यू नहीं करते। अगर आप आर्ग्यू सही करें तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई जज आपकी आर्ग्यूमेंट से हट के आपको रिलीफ ना दे।
ہوتا یہ ہے کہ چونکہ ہمارے جو اداروں میں موجود وکلاء صاحبان ہوتے ہیں، بہت سے لوگ ہمارے دوست بھی ہیں، ان کی چونکہ تنخواہیں ہوتی ہیں، مراعاتیں ہوتی ہیں، زیادہ نہیں ہوتی. ظاہر ہے حکومت اتنی زیادہ مراعاتیں نہیں دیتی، حکومت زیادہ تنخواہ نہیں دیتی، ایک لمٹ ہوتی ہے، بجٹ کے حساب سے چیزیں بنتی ہیں. لیکن جو اس قسم کے کارٹلز ہوتے ہیں ان کی جانب سے پھر دوسرے فریق جو ہوتے ہیں، کارٹلز کے جو وکلاء دوست ہیں ہمارے، ان کو بڑی بڑی فیسیں دی جاتی ہیں. تو وہ اپنی پوری جان لگا دیتے ہیں کہ یار کسی طریقے سے جو یہ جرمانہ نہ ہو. عدالت کے اندر وہ آرگیو کرتے ہیں، وہ سپریم کورٹ، وہ ہائی کورٹ، وہ پڑوسی ممالک کے ہائی کورٹ، سپریم کورٹس اور ڈسٹرکٹ کورٹس کے مقدمات کے جو ہے وہ پریسیڈنٹ سامنے لے کر آتے ہیں. پھر ظاہر ہے معزز جج صاحبان ہیں، وہ پھر اس چیز کو دیکھ کے ان کو اسٹے دینا پڑتا ہے. کارٹلز کے جو وکلاء ہوتے ہیں ان کی مضبوط ہوتی ہے ریسرچ. یہاں جو ہوتی ہے میری آبزرویشن یہ ہے کہ ان کی ریسرچ لیکن اتنی اب یہاں مضبوط نہیں تو ہوتی. سی سی پی کی ٹیم نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے بڑا کام کیا، اور اس حوالے سے ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایک یا دو جگہ پہ انہوں نے جب ارلی ہیئرنگ کی اپلیکیشنز دی ہیں تو اس پہ عدالت نے جرمانہ کر دیا، اور موقف یہ اپنایا گیا کہ یہ کون سا عوامی جو ہے مسئلہ دیکھیں ہے کہ اگر انہوں نے اس قسم کی پبلک امپورٹنس کے حوالے سے انہوں نے اگر کسی بھی عدالت میں کوئی ارلی ہیئرنگ دی ہے تو میرا یہ خیال اس لیے نہیں بنتا کہ یہ چیزیں پیورلی ٹیکس میٹرز میں آتی ہیں، ریونیو میٹرز کے اندر آتی ہیں، جو عدالتیں اس کو سن سکتی ہیں. تو اس قسم کی پہلے درخواست دینا ہی جو ہے میری نظر میں درست نہیں ہے. آپ کو درخواست دینا چاہیے کہ جی یہ چیز ایسی ہے جس کے اندر ہمارے ملک کی خزانے کے اندر یہ پیسے آئیں گے تو یہ یوٹیلائز ہو سکتے ہیں لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے، لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ہو سکتی ہیں. اب جس کی میں حالیہ مثال آپ کو دیتا ہوں، سپریم کورٹ کی جانب سے جو ایک کراچی کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، بیریا ٹاؤن ہاؤسنگ سوسائٹی والے پیسے تھے، سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے وہ حکومت کو دے دیے، کنسرن حکومت کو دے دی، سندھ حکومت کو بھی وہ دی گئے کیونکہ وہ سندھ حکومت کا دعویٰ تھا. اس کے علاوہ وہ ڈیم فنڈ والے پیسے تھے وہ بھی انہوں نے ان کو دے دیے. جو چیز ہوگی اس پر عدالت ضرور بحث سننے کے بعد اس کا فیصلہ کرے گی. میں اس بات پہ شیور ہوں کہ جب وکیل صاحبان اداروں کی طرف سے پیش ہوتے ہیں 100% میں نہیں کہوں گا 80% جو ہوتا ہے مقدمات کے اندر تیاری نہیں ہوتی تو 100 ایک خدشات اور بھی 100 سوال باتوں ذہن میں سوالات پیدا ہوتے ہیں اس بارے میں. ایک اور بھی سوال سامنے آیا، انہوں نے کہا جی کہ کمپنیز جو ہیں وہ ٹیکنیکلی سارے سوالات اٹھاتی ہیں. اب پوری دنیا میں قانون جو ہے، جو سی سی پی کا قانون ہے، وہ فیلڈ سطح پہ ہے، جو اس طرح کے ادارے ہیں. لیکن یہاں پہ یہ ہے کہ جو ادارے کا قانون ہے اس کو بھی چیلنج کیا گیا، اور وہ کیس بھی زیر التوا ہے، وہ کیس بھی زیر التوا ہے، اور اس کا فیصلہ بھی نہیں آیا. وہ دیکھیں وکلاء کی جانب سے جو میں نے دیکھا ہے وہ ڈیلنگ ٹیکٹکس بھی کھیلی جاتی ہیں. آپ جب دیکھتے ہیں وکیل صاحبان جو سمجھدار وکیل ہوتا ہے، جس کی تیاری اچھی ہوتی ہے، وہ اگر سمجھتا ہے کہ کیس اب میرے تھوڑا بھی اگینسٹ ہونے ہوتا جا رہا ہے تو وہ ایکسی ٹیکٹکس جو ہے وہ کھیلی جاتی ہیں. جیسے ہم پی ٹی آئی والے دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی والے کیس کے اندر ابھی تک ایک کیس کے اندر فرد جرم ہوئی ہے، باقیوں میں نہیں ہوئی کیونکہ ہر دفعہ نئی بات پیش کی جاتی ہے. بیسیکلی یہ ڈیلنگ ٹیکٹکس ہوتی ہیں وکلاء کی جانب سے تاکہ فیصلہ نہ آئے. اور ججز جو ہیں وہ اس طرح سے کبھی بھی فیصلہ نہیں کرتے کیونکہ وہ قانونی ٹرم میں کہا جاتا ہے جسٹس ہریڈ از جسٹس بریڈ. تو کسی طرح سے جلد بازی نہیں کی جاتی، تمام فریقین کو موقع دیا جاتا ہے. اس میں چاہیے یہ میں یہ سجیسٹ کروں گا آپ نے تمام اداروں کو کہ آپ اپنے وکلاء کی ٹیم کی تیاری بھرپور کرائیں. جس بھی معزز جج کے پاس کیس لگے اس کے پاس اتنی تیاری سے پیش ہوں کہ وہ جج صاحبان انکار نہ کر سکیں. نو ڈاؤٹ تقریباً 1 کھرب روپے سے زائد کی رقم ہے جو ان جرمانوں میں پھنسی ہوئی ہے. اور اگر دیکھیں پاکستان کے قانون کے اندر ہم دیکھیں تو اگر کسی عدالت میں کسی کارٹل کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو وہ پھر دوسرے فورم پہ جا کے اس کو چیلنج کرے گی. وہ ہائی کورٹ کا فورم ہے، ہائی کورٹ سے اگر ان کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو وہ سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کریں گے. تو یہ ٹائم ٹیکنگ ہے ضرور ہے، لیکن اس کو جلدی کرنے کے لیے اس کا فیصلہ جلدی لانے کے لیے آپ کو اچھی محنت کرنی پڑے گی. اداروں کو چاہیے کہ اپنی جو لیگل ٹیم ہے وہ مضبوط کریں. لیگل ٹیم مضبوط ہوگی میری نظر میں وہ چھوٹے سے چھوٹا کیس جو بالکل نارمل ہوگا، نارمل لیول کا ہوگا، سروس میٹر بھی ہو، چاہے فیملی لا میٹر ہو، چاہے کرایہ داری قانون کرایہ داری کا کوئی کیس ہو، اس کے اندر بھی جو وکیل اگر اچھا ہے، سمجھدار ہے، تیاری اچھی ہے تو 2 سے 3 ہیئرنگز کے اندر وہ فیصلہ لے لیتا ہے. ضمانتوں کے کیسز ہم نے دیکھیں، بڑی بڑی چیزیں. تو اس میں بھی میری یہ ذاتی رائے ہے
کہ وکلا نہیں بلکہ قانونی ٹیم جو ہے سی سی پی کو چاہیے، اے سی سی پی کو چاہیے، ایف بی آر کو چاہیے کہ وہاں سفارش میں نہ رکھے جائیں، وہاں پہ دوستی یاری میں قانونی ٹیم کو نہ رکھا جائے. آپ اچھے وکلا کی ٹیم اٹھائیں، وہ کبھی بھی آپ کی چیز کو ہار کے وہاں سے نہیں نکلے گا، وہ جیت کے وہاں سے نکلے گا. بہت شکریہ جاوید سمرو، اور یقیناً اس وقت ضرورت اسی بات کی ہے کہ میرٹ پر ساری چیزیں کی جائے، اور اس طرح کے کیسز جہاں بھی عدالتوں میں زیر التوا ہیں ان کے جلد از جلد سماعت بھی ہونی چاہیے، اور اس حوالے سے فیصلے بھی آنے چاہیے، کیونکہ یہ پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے، پاکستان کے عوام کے حوالے سے بہت اہمیت کے حامل ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت جلد آپ کے پاس ایک نئی ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.